بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. سو ویورز فرینڈس، آج کی ویڈیو میں ایوری تھنگ اسٹائل پہ آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سے سویٹر شرٹس دکھائی جائیں گی. بہت ہی خوبصورت سے یہ سویٹر شرٹس آپ لوگوں کے لیے ہم لے کر آئے ہیں. یہ کلیکشن آپ لوگوں کو بہت پسند آئے گی، تو ویورز اس ویڈیو کو اور اس کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. سویٹر شرٹس آپ لوگوں کو ہم دکھا رہے ہیں خوبصورت سے کلرز اور ڈیزائنس میں. خوبصورت اور منفرد سا یہ آئیڈیا ہماری ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے. خوبصورت اور منفرد سے کلرز اور ڈیزائنس دکھائے جا رہے ہیں شرٹس کے آپ لوگوں کو. منفرد سے کلیکشن دکھائے جا رہے ہیں. امید کرتے ہیں ویورز اور فرینڈس کو یہ آئیڈیا، یہ کلیکشن بہت پسند آنے والی ہے. ویورز مس مس کی دیے گا اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو، اس کلیکشن کو لاسٹ تک دیکھیے گا. اور ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کلک کیجیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے منفرد اور خوبصورت سے ڈیزائنس لے کر آئیں گے. فیشن سے ریلیٹڈ منفرد اور خوبصورت سی کلیکشن دکھائی جائے گی ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو. خوبصورت و منفرد سے آئیڈیاز دکھائے جائیں گے. شیئر بھی کیجیے گا نیبرز ریلیٹیوز میں، جن لوگوں کو بھی جانتے ہیں سب میں ویڈیو شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ مزید لوگ بھی ہماری کلیکشن سے آئیڈیاز اور ڈیزائنس کیری کر سکیں، منفرد و خوبصورت سے کلرز اور ڈیزائنس کو دیکھ سکیں، منفرد سے کلیکشن دیکھ سکیں. ہم آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹیڈ بہت ہی منفرد اور خوبصورت سے کلرز اور ڈیزائنس دکھائیں گے. بہت ہی خوبصورت منفرد سے کلیکشن دیکھنے کو ملتی رہے گی آپ لوگوں کو ہمارے چینل پہ. خوبصورت منفرد سے ڈیزائنس دیکھنے کو ملتے رہیں گے. یہ شرٹس آپ لوگ لیگنگ کے ساتھ یوز کر سکتے ہیں، جینس کے ساتھ کر سکتے ہیں. ویورز آپ لوگ انہیں لیگنگ، کیپری، جینس وغیرہ کے ساتھ یوز کر سکتے ہیں. ٹراؤزرز وغیرہ کے ساتھ یوز کرنا چاہیں آپ لوگ ان کے ساتھ کر سکتے. آپ لوگوں کو جو ڈیزائن پسند ہے آپ لوگ یہ سیم ڈیزائن ضرور پرچیز کیجیے گا، اور کمنٹ باکس میں بھی بتائیے گا ہمارے ویورز اور فرینڈس کو ہمارا یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن کیسی لگی، ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی، اور مزید کس طرح کے ڈیزائنز آپ دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے چینل پہ. کمنٹ باکس میں ویورز وہ بھی شیئر کیجیے گا. ہم نیکسٹ ویڈیو میں ہمارے ویورز اور فرینڈس کو منفرد اور خوبصورت سے ڈیزائن سکھائیں گے، خوبصورت منفرد سے کلیکشن دکھائیں گے. تو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ، نئے کلیکشن کے ساتھ. تب تک لیے فرینڈز اللہ حافظ، تھینکس فار واچنگ. مس مت کیجیے گا ہماری ویڈیوز اور کلیکشن کو، آئیڈیاز کو. دیکھتے رہیے گا اور ٹچ میں رہیے گا. اللہ حافظ.